انشاءاللہ ہمارے مدنی مرکز میں اس وقت سلطنت عمان کے کونسل جنرل تشریف لائے ہیں، وائس کونسل جنرل تشریف لائے ہیں، اور انہوں نے دعوت اسلامی کے شعبہ جات کو دیکھا ہے. اسی کے ساتھ زکوٰۃ کمیٹی کے اور حج و عمرہ کے منسٹری کے وہاں جو بڑے ہیں وہ بھی عمان سے، وہ تو تین دن کے لیے ماشاءاللہ یہاں تشریف لائے ہیں. اور ان سب کا کہنا ہے امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں کہ آپ کے مرکز کو دیکھ کر ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں، ہم کچھ بیان نہیں کر سکتے جو آپ نے کام کیا ہے، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں. عمان آپ کا ملک ہے، آپ جب چاہیں جو چاہیں ہمیں حکم فرمائیں، ہم اس کے لیے حاضر ہیں. ابھی ہم لٹل اردو جانتے ہیں، بس ہم شیخ کا سامنے نہیں جانتے کیا بولتے ہیں. ابھی سارا ورڈ گیا میرا دماغ سے. بس اب ماشاء اللہ یہ میرا سیکنڈ وزٹ ادھر. آپ لوگ ادھر کا بہت امپریسن ہو گیا، اور لکستان بھی سیم بات بولا. اب عبارت نہیں ہے میرا منہ میں کیا بتائے گا، کیا بولے گا. ماشاء اللہ آپ لوگ کے لیے کیا کرتے ہیں آپ لوگ، اور شیخ کو کیا بولے گا، کتنا جزا کون دے گا. اللہ صرف جزا دے گا آپ لوگ کو، اتنا بڑا کام کرتے ہیں، اور کتنا ہم اوپر کتنا دیکھا، کیا اسٹوڈیو ہے، کیا کتنا لینگویج میں بات کرتا ہے، کیا ماشاء اللہ آن لائن بھی اسٹڈی دیتا ہے، ٹیچ دیتا ہے. ابھی ہم سرپرائز ہو گیا، ہم برادر بھی عمان سے آیا، اپنا شیخ عمان سے. ابھی اب دو سال سے ان لوگ کو دعوت دیتے ہیں، اس کو بولتے آئے گا کیا کرے، ہم اس کا ساتھ بات کرتا تھا کیا کرے گا، کیا نہیں آدے کیے گا، کیا فرق ہے عمان سے. لیکن جب تک ہدایہ بولتا ہے یہ فرق دنیا ہے، یہ کیا دیکھا ادھر. ہم بہت امپریشن، عمان میں صحیح بات ہے لیکن اتنا تعلیم سارا دنیا میں نہیں ملا، صرف عمان کا اندر سٹی کا، عمان سٹی. عمان سے چھوٹا ہے، اتنا 3-4 ملین پاپولیشن ہے. انشاءاللہ ہم کوشش کرے گا برادر لوگ کے ساتھ، انشاءاللہ عمان میں کوئی مدرسہ کھولے گا، کوئی انسٹیٹیوٹ کرے گا، کوئی مرکز کرے گا، انشاءاللہ یہ انشاءاللہ کوشش کرے گا ہم لوگ. انشاءاللہ یہ امت انشاءاللہ اوپر ہوئے گا. اللسان يعجز ان يتكلم امام فضيله شيخنا حفظه الله تعالى، ولكن من باب الادب اننا امرنا بذلك فنتكلم. والا الاصل انني هنا طالب استمع لمشايخنا وساداتنا ان يبارك فيهم. احبتي انقل لكم ما في قلبي، انا حقيقه ذهلت. اسال الله ان يبارك في هذا المكان، وأن يبارك في من أنشأه، وأن يبارك في من يعلم فيه، وأن يبارك في من يتعلم، وأن يبارك في من يدعم. وأسأل الله أن يحفظ شيخنا، أسأل الله تعالى له الحفظ. لما جئت إلى هنا المعادلة الناقصة. الأمة اليوم ما الذي ينقص في الأمة اليوم؟ كمال المحبة، كمال الارتباط بالحبيب صلى الله عليه وسلم. العلم قد يكون موجود، الفهم قد يكون موجود، ما الذي ينقصنا؟ محبة الحبيب صلى الله عليه وسلم، هذا الذي لاحظته. هذا عمل جبار، عمل مبارك. إلى الآن أنا يومان هنا تكاد عيني أن لا تصدق هذا العمل الجبار، أسأل الله أن يبارك فيه. ولكن مفتاح السر هو الارتباط بالحبيب صلى الله عليه وسلم، ثم ببركة شيخنا أسأل الله عز وجل أن يحفظه وأن ينفعنا بعلومه وبركاته. وأسأل الله لكم الحفظ، وجزاكم الله خير الجزاء، ولا تنسونا من صالح الدعاء. دعوت اسلامی ہے، یہ دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے، یہ دعوت اسلامی ہے.